Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Welcome to my channel. Please don't forget to subscribe my channel and also like and comment. I provide data analysis services, and if you have issues or problems facing in your analysis part in your research report thesis from the different programs, you can contact me. uh, Please contact on my given email address. This is basically videos I am going to make on war PLS. बेसिकली वार पी एल एस को अगर हम कंपेयर करें मॉस एंड स्मार्ट पी एल एस के अंदर, तो जिस तरीके से स्मार्ट पी एल एस हमारे पास एक सॉफ्टवेयर है जिसको हम यूज़ करते हैं स्ट्रक्चरल इक्वेशन मॉडलिंग के लिए, और इसी तरीके से वार्प पी एल एस भी एक सॉफ्टवेयर है जो पार्शल लीज के तहत इसको जो है वो रन करता है, और हमारे जो सर्वे डाटा होता है उसका एनालिसिस वगैरह हम इसके थ्रू परफॉर्म कर सकते हैं। तो बेसिकली अगर हम दो हमारे पास जो कंपैरिजन बनते हैं वो ये बनते हैं कि हम एक हमारे पास सॉफ्टवेयर है जिसको हम एमॉस के नाम से जानते हैं, जो कि आई बी एम का सॉफ्टवेयर है, जो एस पी एस एस सी की सेकेंड सॉफ्टवेयर आप कह सकते हैं, जो बेसिकली जो सर्वे डाटा होता है, जो क्वेश्चनर डाटा होता है, उसके लिए हम इस्तेमाल करते हैं। और सेकंड जो आजकल जो ट्रेंड चल रहा है, जैसे स्मार्ट पीएलएस है जिसे हम पार्शियल लीज के थ्रू मेजर करते हैं, वो जो है वो सॉफ्टवेयर यूज़ किया जाता है दोनों बेसिकली। और इसी तरीके से जिस तरीके से स्मार्ट पीएलएस सॉफ्टवेयर है, सेम इन्हीं लाइंस के ऊपर हमारे पास वार पीएलएस है। तो एमॉस जो होता है ये हमारा बेसिकली कोवेरियंस बेस्ड होता है। कोवेरियंस का मतलब होता है कि वहाँ पर हमने आइटम्स के जो आगे जाके हम इसको डिटेल में बात करेंगे कि हमने जो जैसे हम कोई भी वेरिएबल ड्रॉ करते हैं और उसके डिफरेंट आइटम्स होते हैं, उन आइटम्स के जो कंस्ट्रक्ट्स होते हैं, जो वेरिएबल्स होते हैं, उनके दरमियान हम जब तक कोवेरियंस नहीं ड्रॉ करते हम उनको प्रॉपरली मेजर नहीं कर सकते। तो फॉर एग्जांपल ये अगर मेरे पास दो कंस्ट्रक्ट हैं ए और बी, और इस ए और बी को अगर हम आपस में ये इस तरीके से आपस में कनेक्ट करते हैं, तो ये उसकी कोवेरियंस कहलाती है। तो ये कोवेरियंस के अकॉर्डिंग जो रन होता है सॉफ्टवेयर, वो एमॉस कहलाता है। जबकि जो स्मार्ट पीएलएस है हम इसे पार्शियल लीस्ट स्क्वायर मेथड के थ्रू मेजर करते हैं। इसमें थोड़ा सा ये होता है कि यहाँ पर हमारा जो एमॉस है, यहाँ पर हमारे पास सैम्पल साइज जो होता है, सैम्पल साइज जो होता है वो ज़्यादा होना चाहिए, उसमें हम ज़्यादा सैम्पल साइज़ के साथ अच्छी तरीके से मेजर कर सकते हैं। जबकि पार्शियल जो लीस्ट स्क्वायर है ये हमें मिनिमम सैम्पल साइज़ के साथ भी रन करने में हमें जो होता है वो आसानी देता है। और हम उसको कम सैम्पल के साथ, कम सैम्पल का मतलब जो उसका एक रीज़नेबल सैम्पल बनता है जो कम से कम हो सकता है, वो हम उसके थ्रू जो है वो इसको टेस्ट कर सकते हैं। बेसिकली जो इसकी वर्किंग वार पीएलएस के हम बारे में बात कर रहे हैं, ये स्मार्ट पीएलएस की तरह ये भी पार्शियल लीस्ट के थ्रू मेजर किया जाता है, और ये भी एक इंटरेस्टिंग सॉफ्टवेयर है। मैं इसके ऊपर काम कर रहा था, तो जब मुझे ये अच्छा लगा तो मैंने कहा कि इसके ऊपर वीडियोस बना के अपने स्टूडेंट्स के लिए इसको प्रेजेंट करता हूँ, ताकि लोग भी इसको सीखें और समझें और इसका जो है वो फ़ायदा उठा लें, इसका जो एडवांटेज है वो हम इसमें गेन कर सकते हैं। हमारे पास जो स्मार्ट वॉर पीएलएस है उसका जो मेथड है वो क्या है। सबसे पहले हम इसको डाउनलोड एंड इंस्टॉल कैसे करेंगे। तो डाउनलोड एंड इंस्टॉलेशन के लिए आपको वॉर पीएलएस की जो वेबसाइट है वहाँ से आप जाके इसको डाउनलोड कर सकते हैं। और इसका लेटेस्ट जो वर्जन है वो 7.0 वर्जन है। और सिंपल मेथड है कि आप इसको सिंपली उसकी वेबसाइट से डाउनलोड करें, और जिस तरीके से आम प्रोग्राम जो होता है, आम सॉफ्टवेयर जो होता है वो इंस्टॉल होता है, सेम उसी तरीके से इसकी इंस्टॉलेशन जो है वो हो जाएगी। अच्छा, इंस्टॉल बेसिकली ये मैटलैब का जो रियल टाइम उसका है, उसका बैक पे ये काम करता है। और ये ज़्यादा इजी सॉफ्टवेयर है जिसको हम आसानी से जो होते हैं वो यूज़ कर सकते हैं, जो आने वाली वीडियोस में मैं आपको इसके बारे में एक्सप्लेन करूँगा। अभी सिर्फ इंट्रोडक्शन के लिए मैंने, क्योंकि वॉर पीएलएस जो है वो अपने पास इंस्टॉल किया हुआ है, तो इसको दिखाता हूँ कि ये इसकी एक्चुअल जो फॉर्म है वो क्या होगी, किस तरीके से हमारे पास होता है। तो ये हमारे पास मैंने इसकी अभी फर्स्ट विंडो ही ओपन की हुई है, और इसके तहत ये हमारे पास जो वॉर पीएलएस की जो फर्स्ट स्क्रीन होती है ये ओपन हो जाती है। और ये आपको बेसिकली
3 منتھ کا جو ہے وہ ٹرائل لائسنس جو ہے وہ پرووائڈ کرتے ہیں، جس میں آپ فل فلیج جو اس کو جو ہے وہ یوز کر سکتے ہیں 3 منتھس کے لیے، اور اس کے اندر جو تمام فنکشنز ہیں وہ آپ ایزیلی جو ہے وہ پرفارم کر سکتے ہیں۔ تو اگر آپ کوئی اپنی اسٹڈی کمپلیٹ کرنا چاہ رہے ہیں، یا اپنی جو آپ کی جو اسٹڈی ہے اس کے لیے آپ اسے یوز کر سکتے ہیں، اگر فردر آپ کو یوز کرنا ہو تو آپ اس کو پرچیز بھی کر سکتے ہیں۔ تو سمپلی آپ نے یہاں کچھ نہیں کرنا ہے، آپ نے یہاں پہ جب آپ نے اس کو فرسٹ ٹائم انسٹال کرتے ہیں اور ونڈو کو اوپن کرتے ہیں تو یہ فرسٹ ونڈو اس کی اوپن ہوگی، تو آپ نے جب کیونکہ 3 منتھس کا ہم آلریڈی لائسنس پیریڈ یوز کر رہے ہیں، ہم کیونکہ 3 منتھ کا جو ہے وہ لائسنس پیریڈ یہاں پہ ٹرائل ورژن جو ہے وہ یوز کر رہے ہیں، تو ہم سمپل یہاں پہ پروسیڈ ٹو یوز سافٹ ویئر پہ کلک کریں گے۔ اگر آپ جب پرچیز کریں لائسنس کی ملے تو دین آپ اس کو انٹر کر سکتے ہیں۔ تو ہم اس کو پروسیڈ ٹو یوز سافٹ ویئر میں کلک کرتے ہیں تو اس کی جو نئی ونڈو ہے وہ ہمارے پاس اوپن ہو جاتی ہے۔ اس کو ہم تھوڑا ریسائز کر لیتے ہیں۔ اچھا، یہ جو بیسیکلی جو سافٹ ویئر ہے یہ دیکھنے میں تھوڑا سا ٹیکنیکلی مشکل سا لگ رہا ہے کہ ہم اس کو کیسے آپریٹ کریں گے اور یہ کس طریقے سے کام کرے گا، لیکن جب آپ اس کے ساتھ کام کریں گے تو یہ آپ کو بہت ہی آسان جو ہے وہ لگے گا۔ آپ کو یہاں پہ بیسیکلی نظر آ رہا ہے کہ یہاں پر اس کے 6 سٹیپس ہیں۔ سٹیپ 1 ہے، سٹیپ 2 ہے، سٹیپ 3 ہے، سٹیپ 4 ہے، سٹیپ 5 ہے، اینڈ فائنلی ریزلٹس ہے نا۔ تو یہ سٹیپ کیسے کام کرتے ہیں، ان سٹیپس کے بارے میں یہاں پر ساتھ میں جو ہے وہ اس کی کچھ انفارمیشن دی ہے، اور لیکن جب ہم اس کے اوپر کام کریں گے تو وہ ہمارے لیے سیکھنے میں زیادہ آسان ہو جائے گا۔ تو سب سے پہلے یہ یہاں پہ بتایا کہ یہ اس کا ورژن جو ہے وہ 7.1 ہے، اور یہ نیٹ کاک نے اس کو جو ہے وہ بیسیکلی ڈیولپ کیا ہے، اور انہوں نے میٹ لیب، سی پلس پلس اور جیوا کو یوز کر کے یہ سافٹ ویئر بنایا۔ پھر میں کہہ رہا ہوں کہ اس کی جو لک ہے وہ ایسے لگ رہی ہے کہ جیسے کوئی اٹریکٹیو نہیں ہے جیسے ہم باقی سافٹ ویئرس کو یوز کرتے ہیں، لیکن یہ بہت اچھا، اور اس کی اسٹیٹسٹیکل پار بھی زیادہ مجھے لگی ہے، اور اس کے اندر انالیسس پرفارم کرنا بھی کافی حد تک جو ہے وہ آسان ہے۔ تو اس لیے ہم اس کو دیکھیں گے۔ تو بیسیکلی یہ یوز کریں گے ہم اسٹرکچرل ایکویشن ماڈلنگ کے لیے، اور یہ فیکٹر بیس میتھڈ میں بھی یوز ہوتا ہے اور کمپوزٹ بیس میتھڈ میں، جو کہ آگے ہم انشاءاللہ ڈیٹیل میں جب ہم اس کے اوپر ورکنگ کر رہے ہوں گے تو ہمیں نظر آئے گا کہ ہم اس کو فیکٹر بیس کیسے یوز کر سکتے ہیں اور کمپوزٹ بیس۔ اس میں بیسیکلی وارپیٹ پارشل لیسٹ اسکوائر میتھڈ کو جو ہے وہ یوز کیا جاتا ہے، اینڈ اس کے جو 6 سٹیپس ہیں وہ سوری جو 5 سٹیپس ہیں، 6 سٹیپ تو ہمارا ریزلٹ کا ہوگا، جو 5 سٹیپس ہیں وہ یہاں پہ ڈیفائن ہے، اور ہر سٹیپ کو انہوں نے بتایا ہوتا ہے کہ آپ نے جب تک آپ ایک سٹیپ کمپلیٹ نہیں کریں گے آپ سیکنڈ سٹیپ کے اوپر جو ہے وہ موو نہیں کر سکتے۔ تو فرسٹ سٹیپ اس میں ہے اوپن اور کریٹ اے پروجیکٹ فائل ٹو سیو یور ورک۔ یہ ابھی جسٹ میں اس کو ہائی لائٹ کر رہا ہوں کیونکہ جب ہم اس کے اوپر کام کریں گے تو پھر آپ کے لیے سمجھنا اس کو آسان ہو جائے گا۔ ریڈ دا را ڈیٹا یوزڈ ان ایس ایم ای انالیسس۔ سب سے پہلا تو ہم نے ایک پروجیکٹ کی بیسیکلی فائل کریٹ کر دینی ہے جس میں ہم کام کر رہے ہیں، اس کے بعد ہم نے ڈیٹا کو اپلوڈ کرنا ہے، اور پھر ڈیٹا کی یہاں پہ یہ پری پروسیسنگ خود سے کرتا ہے، وہ میں آگے والے سٹیپس میں آپ کو بتاتا ہوں، اور ڈیفائن دا ویریبل لنک دا ایس ای ایم۔ پھر ہم ماڈل ڈیولپ کرتے ہیں، یہ بیسیکلی ایس ایم ای ماڈل ڈیولپمنٹ کی بات ہے۔ ماڈل ڈیولپمنٹ کا مطلب یہ ہے کہ ہم جو اپنی ڈائیگرام جو ہوتے ہیں، جو تھیوریٹیکل کانسیپٹ ہوتا ہے وہ یہاں ڈرا کریں گے، اور یہ پھر اس کو ایگزیکیوٹ کرے گا، اور فائنلی ہم 5th سٹیپ میں جا کے جب اپنا انالیسس جو ہے وہ پرفارم کریں گے، بیسیکلی اس میں ہم اپنے جو ریزلٹس ہوں گے جو ماڈل کے وہ اس کو ہم دیکھ سکتے ہیں۔ تو انٹل انلیس جب تک آپ ایک سٹیپ کمپلیٹ نہیں کرتے ہیں آپ دوسرے سٹیپ کے اوپر جو ہے وہ نہیں جا سکتے ہیں۔ تو یہ ہمارا جو ہے یہ جو میری فرسٹ ویڈیو تھی اس کو شارٹ میں اس کو انٹروڈکشن کے پوائنٹ آف ویو سے کہہ رہا تھا کہ یہ انٹروڈکشن ہے۔ نیکسٹ سٹیپ میں نیکسٹ ویڈیو کے اندر ہم سٹیپ 1 2 3 کی بات کریں گے۔ یہ والا جو ایریا نو ماڈل ڈیفائن، اس میں دیکھیں گے کہ جب ہم کوئی ماڈل ڈیفائن کرتے ہیں، فار ایگزامپل یہ میرا اگر میں 2 آئی ویز لیتا ہوں، درمیان میں کوئی میڈیٹر لیتا ہوں اور پھر میرا ڈی وی لیتا ہوں، تو اس طرح کی جو بھی ڈائیگرام بنے گی وہ یہاں پر جو ہے وہ ہم اس کو پریزنٹ کر سکیں گے، اور جو بھی ڈائیگرام بنے گی وہ یہاں پر شو ہوگی، اور بعد میں جو ایگزیکیوٹ کریں گے اس کے آنسرز وغیرہ جو ہوں گے وہ بھی ہم یہاں پر اس کو ڈسپلے کر سکیں گے۔ یہ جو ہے اس میں ہیلپ وغیرہ بھی اویلیبل ہے، لیکن یہ بہت آسان ہے، اس کو دوسرے سافٹ ویئر کی نسبت آپ زیادہ آسانی سے یوز کر سکتے ہیں اگر آپ کا ڈیٹا پراپرلی جو ہے وہ اویلیبل ہے۔
تو اس کا جو فرسٹ سیکنڈ تھرڈ سٹیپ ہے وہ نیکسٹ ویڈیو میں اس کو میں ایکسپلین کرتا ہوں کہ فرسٹ سیکنڈ تھرڈ سٹیپ جو ہے وہ بیسیکلی کیسے جو ہے وہ فالو کیے جائیں گے. سو فار تھینک یو ویری مچ، بہت شکریہ آپ کا.